السلام علیکم ڈیئر ویورز، مائی نیم از علی مزرا کوئیڈی پر خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ریحان فلم کہتا ہے کہ لائف میں نے بھی زندگی میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کر رہا ہے، اور میں جس یونیورسٹی میں پڑھتا ہوں وہاں پر مجھے لائف بارہ میں لڑکی پسند آ گئی ہے اور میں اسے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ جس پہ اس کی ماں کہتی ہے کہ تم بے وقوف ہو گئے ہو، تمہیں کیسے